ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 17 अप्रैल 2022 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून कुफारे का अक़ीदा। सुनहरी मतन यूहन्ना। मैं और बाप एक हैं, मसीह यसू। जवाबी मुतालिया। यूहन्ना। यसू ने ये बातें कहीं और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर कहा कि ऐ बाप, वो घड़ी आ पहुंची, अपने बेटे का जलाल जाहिर कर, ताकि बेटा तेरा जलाल जाहिर करे। चुनाचे तूने उसे हर बशर पर इख्तियार दिया, ताकि जिन्हें तूने उसे बख्शा है उन सब को हमेशा की जिंदगी दे। और उनकी खातिर मैं अपने आप को मुकद्दस करता हूँ, ताकि वो भी सच्चाई के वसीला से मुकद्दस किए जाएं। मैं सिर्फ उन्हीं के लिए दरख्वास्त नहीं करता, बल्कि उनके लिए भी जो इनके कलाम के वसीला से मुझ पर ईमान लाएंगे, ताकि सब एक हों, यानी जिस तरह ऐ बाप तू मुझ में है और मैं तुझ में हूँ, वो भी हम में हों, और दुनिया ईमान लाए कि तू ही ने मुझे भेजा है। और वो जलाल जो तूने मुझे दिया है, मैंने उन्हें दिया है, ताकि वो एक हों जैसे हम एक हैं। मैं उनमें और तू मुझ में, ताकि वो कामिल होकर एक हो जाए, और दुनिया जाने कि तू ही ने मुझे भेजा, और जिस तरह कि तूने मुझसे मोहब्बत रखी। दरसीवाज बाइबल में से मत्ती। उस वक्त से यीशु ने मुनादी करना और ये कहना शुरू किया कि तौबा करो, क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। यूहन्ना। जब वो बाहर चला गया तो यीशु ने कहा, अब इब्ने आदम ने जलाल पाया और खुदा ने उसमें जलाल पाया। यूहन्ना। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ। फिलिप्पस ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, बाप को हमको दिखा, यही हमें काफ़ी है। यीशु ने उससे कहा, ऐ फिलिप्पस, मैं इतनी मुद्दत से तुम्हारे साथ हूँ, क्या तू मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा है उसने बाप को देखा है। तू क्यों कर कहता है कि बाप को हमें दिखा? क्या तू यकीन नहीं करता कि मैं बाप में हूँ और बाप मुझ में है? ये बातें जो मैं तुमसे कहता हूँ अपनी तरफ से नहीं कहता, लेकिन बाप मुझ में रहकर काम करता है। मेरा यकीन करो कि मैं बाप में हूँ और बाप मुझ में, नहीं तो मेरे कामों ही के सबब से मेरा यकीन करो। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो मुझ पर ईमान रखता, ये काम जो मैं करता हूँ वो भी करेगा, बल्कि इनसे भी बड़े काम करेगा, क्योंकि मैं बाप के पास जाता हूँ। यूहन्ना। इस पर पिलातुस ने यीशु को लेकर कोड़े लगवाए, और सिपाहियों ने कांटों का ताज बनाकर उसके सर पर रखा और उसे अर्गवानी पोशाक पहनाई, और उसके पास आकर कहने लगे, ऐ यहूदियों के बादशाह, आदाब। और उसके तमांचे भी मारे। इस पर उसने उसको उनके हवाले किया कि मसलूब किया जाए। बस वो यीशु को ले गए, वहां उसको मसलूब किया। यूहन्ना। हफ्ता के पहले दिन मरियम मगदलीनी ऐसे तड़के कि अभी अंधेरा ही था, कब्र पर आई और पत्थर को कब्र पर से हटा देखा। लेकिन मरियम बाहर कब्र के पास खड़ी रोती रही, और जब रोते रोते कब्र की तरफ झुककर अंदर नजर की तो दो फरिश्तों को सफेद पोशाक पहने हुए, एक को सरहाने और दूसरे को पैंताने बैठे देखा, जहां यीशु की लाश पड़ी थी। उन्होंने उससे कहा, है औरत, तू क्यों रोती है? उसने उनसे कहा, इसलिए कि मेरे खुदावंद को उठा ले गए हैं,
और मालूम नहीं कि उसे कहाँ रखा है। ये कहकर वो पीछे मुड़ी और यीशु को खड़े देखा और ना पहचाना कि ये यीशु है। यीशु ने उससे कहा, ऐ औरत, तू क्यों रोती है? किसको ढूंढती है? उसने बागबान समझकर उससे कहा, मियाँ, अगर तूने उसको यहाँ से उठाया हो तो मुझे बता दे कि उसे कहाँ रखा है, ताकि मैं उसे ले जाऊं। यीशु ने उससे कहा, मरियम। उसने मुड़कर उसे इब्रानी जुबान में कहा, रबूनी, यानी ए उस्ताद। यीशु ने उससे कहा, मुझे ना छू, क्योंकि मैं अब तक बाप के पास ऊपर नहीं गया, लेकिन मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह कि मैं अपने बाप और तुम्हारे बाप और अपने खुदा और तुम्हारे खुदा के पास ऊपर जाता हूँ। मरियम मगदलीनी ने आकर शागिर्दों को खबर दी, मैंने खुदावंद को देखा और उसने मुझसे बातें की। फिर उसी दिन, जो हफ्ते का पहला दिन था, शाम के वक्त, जब वहां के दरवाजे जहां शागिर्द थे यहूदियों के डर से बंद थे, यीशु आकर बीच में खड़ा हुआ और उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो। और ये कहकर उसने अपने हाथों और पसली को उन्हें दिखाया। बस शागिर्द खुदावंद को देखकर खुश हुए। यीशु ने फिर उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो। जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है, मैं भी तुम्हें भेजता हूँ। और ये कहकर उन पर फूंका और उनसे कहा, रूह कुदस लो। जिनके गुनाह तुम बख्शो उनके बख्शे गए हैं, जिनके गुनाह तुम कायम रखो उनके कायम रखे गए हैं। मगर उन 12 में से एक शख्स, यानी तोमा, जिसे तवाम कहते हैं, यीशु के आने के वक्त उनके साथ ना था। बस बाकी शागिर्द उससे कहने लगे, हमने खुदावंद को देखा है। मगर उसने उनसे कहा, जब तक मैं उसके हाथों में मेखों के सुराख न देख लूं और मेखों के सुराखों में अपनी उंगली न डाल लूं और अपना हाथ उसकी पसली में न डाल लूं, हरगिज यकीन न करूंगा। 8 रोज के बाद, जब उसके शागिर्द फिर अंदर थे और तोमा उनके साथ था और दरवाजे बंद थे, यीशु ने आकर और बीच में खड़ा होकर कहा, तुम्हारी सलामती हो। फिर उसने तोमा से कहा, अपनी उंगली पास लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ लाकर मेरी पसली में डाल, और बेइत्काद ना हो बल्कि इत्काद रख। तोमा ने जवाब में उससे कहा, ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा। रोमियो। लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं जाहिर करता है कि जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर मुआ। बस जब हम उसके खून के बाइस अब रास्तबाज ठहरे तो उसके वसीला से ग़ज़ब इलाही से ज़रूर ही बचेंगे। क्योंकि जब बावजूद दुश्मन होने के खुदा से उसके बेटे की मौत के वसीला से हमारा मेल हो गया, तो मेल होने के बाद तो हम उसकी ज़िंदगी के सबब से ज़रूर ही बचेंगे। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि अपने खुदावंद यीशु मसीह के तुफैल से, जिसके वसीला से अब हमारा खुदा के साथ मेल हो गया, खुदा पर फख्र भी करते हैं। रोमियो। बस हम क्या कहें? क्या गुनाह करते रहें ताकि फजल ज्यादा हो? हरगिज नहीं। हम जो गुनाह के एतबार से मर गए, क्यों कर उसमें आइंदा को जिंदगी गुजारें। जिस तरह मसीह बाप के जलाल के वसीला से मुर्दों में से जलाया गया, उसी तरह हम भी नई जिंदगी में चलें, क्योंकि ये जानते हैं कि मसीह जब मुर्दों में से जी उठा है तो फिर नहीं मरने का, मौत का फिर उस पर इख्तियार नहीं होने का। क्योंकि मसीह जो मुआ, गुनाह के एतबार से एक बार मुआ, मगर अब जो जीता है तो खुदा के एतबार से जीता है। इसी तरह तुम भी अपने आप को गुनाह के एतबार से मुर्दा, मगर खुदा के एतबार से मसीह यीशु में जिंदा समझो। अब मैं मेरी बेकरेडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। ये मसीह ही है जो अपनी सूरत पर बनाए गए इंसान और खुदा के माबैन इत्तेफाक या रूहानी मुआहदे को बयान करता है। मसीही दौर से पेशतर और बाद अज़ां नस्ल दर नस्ल मसीह बतौर रूहानी ख्याल, बतौर खुदा के साया, उन लोगों के लिए कुछ खास ताकत और फजल के साथ आया जो मसीह यानी सच्चाई को हासिल करने के लिए तैयार थे। इब्राहिम, याकूब, मूसा और अंबिया ने मसीहा या मसीह की जलाली झलकियां पाई थीं।
جس نے ان دیکھنے والوں کو الہی فطرت محبت کے جوہر میں بپتسمہ دیا تھا۔ الہی شبیہ خیال یا مسیح الہی اصول یعنی خدا سے غیر منفک تھا، ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ یسوع نے اپنی روحانی شناخت کے اس اتحاد کو یوں بیان کیا، بیشتر اس سے کہ ابراہیم پیدا ہوا میں ہوں، میں اور باپ ایک ہیں، باپ مجھ سے بڑا ہے، ایک روح میں ساری شناختیں پائی جاتی ہیں۔ یسوع ناصری نے انسان کی باپ کے ساتھ یگانگت کو بیان کیا، اور اس کے لیے ہمارے اوپر اس کی لامتناہی عقیدت کا قرض ہے۔ اس کا مشن انفرادی اور اجتماعی دونوں تھا۔ اس نے زندگی کا مناسب کام سر انجام دیا، نہ صرف خود کے انصاف کے لیے بلکہ انسانوں پر رحم کے باعث انہیں یہ دکھانے کے لیے کہ انہیں اپنا کام کیسے کرنا ہے، بلکہ نہ تو ان کے لیے خود کچھ کرنے یا نہ ہی انہیں کسی ایک ذمہ داری سے آزاد کرنے کے لیے یہ کیا۔ مسیح کا کفارہ انسان کی خدا کے ساتھ نہ کہ خدا کی انسان کے ساتھ مفاہمت کرواتا ہے، کیونکہ مسیح کا الہی اصول خدا ہے اور خدا خود کو تسکین کیسے دے سکتا ہے۔ مسیح سچائی ہے جو خود اس سے زیادہ نہیں پہنچ سکتی۔ چشمہ اپنے منبع سے زیادہ اونچا کبھی نہیں ہو سکتا۔ مسیح یعنی سچائی اپنی خود کی کسی ایسی فطرت سے بڑی کسی اور فطرت کے ساتھ مصلحت نہیں کرتا جو ابدی محبت سے ماخوذ ہو۔ اس لیے مسیح کا یہ مقصد تھا کہ انسان کی خدا کے ساتھ نہ کہ خدا کی انسان کے ساتھ مفاہمت کروائے۔ یسوع نے انسان کو محبت کا حقیقی فہم، یسوع کی تعلیمات کا الہی اصول دیتے ہوئے خدا کے ساتھ راضی ہونے میں مدد کی، اور محبت کا یہ حقیقی فہم روح کے قانون، الہی محبت کے قانون کے وسیلہ انسان کو مادے، گناہ اور موت کے قانون سے آزاد کرتا ہے۔ یسوع نے ہمارے گناہوں کی خاطر دکھ اٹھایا، کسی کے انفرادی گناہ پر الہی سزا کو منسوخ کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اس لیے کہ گناہ ناگزیر دکھ لاتا ہے۔ یسوع نے جسمانی حواس کی چند ایک لذتوں کا تجربہ کیا تھا، مگر اس کے دکھ اس کے اپنے گناہوں کا نہیں بلکہ دوسروں کے گناہوں کا پھل تھے۔ ابدی مسیح یعنی اس کی روحانی شخصیت نے کبھی دکھ نہیں اٹھایا۔ یسوع نے دوسروں کے لیے راہ تیار کی، اس نے مسیح کا نقاب اٹھایا جو الہی محبت کا روحانی خیال ہے۔ جو لوگ صرف اپنی خوشی اور حواس کی تسکین میں جیتے ہوئے گناہ پر یقین کرنے اور خودی میں دفن ہیں، ان کے لیے اس نے مادیت میں کہا، آنکھیں ہیں پر تم دیکھتے نہیں، کان ہیں پر تم سنتے نہیں، کہ کہیں تم دل سے سمجھ نہ لو اور باز آؤ اور میں تمہیں شفا دوں۔ اس نے تعلیم دی کہ مادی حواس سچائی کو اور اس کی شفائیہ قوت کو خاموش کرتے ہیں۔ مسروبیت کی افادیت اس عملی پیار اور اچھائی میں پنہاں ہے جو انسان کے لیے ظاہر ہوتی ہے۔ سچائی انسانوں کے درمیان رہتی رہی ہے، لیکن جب تک انہوں نے یہ نہ دیکھا کہ اس سچائی نے ان کے مالک کو قبر پر فتح بخشی ہے، اس کے اپنے شاگردوں نے اس بات کا یقین نہ کیا کہ ایسا ہونا بھی ممکن ہو سکتا تھا۔ جی اٹھنے کے بعد حتیٰ کہ توما جیسا غیر معتقد شخص بھی یہ تسلیم کرنے پر مجبور ہو گیا کہ سچائی اور محبت کا عظیم ثبوت کس قدر کامل تھا۔ توبہ اور دکھوں کا ہر احساس، اصلاح کی ہر کوشش، ہر اچھی سوچ اور کام گناہ کے لیے یسوع کے کفارے کو سمجھنے میں مدد کرے گا اور اس کی افادیت میں مدد کرے گا۔ لیکن اگر گناہ گار دعا کرنا اور توبہ کرنا، گناہ کرنا اور معافی مانگنا جاری رکھتا ہے، تو کفارے میں خدا کے ساتھ یکجہتی میں اس کا بہت کم حصہ ہوگا، کیونکہ اس میں عملی توبہ کی کمی ہے جو دل کی اصلاح کرتی اور انسان کو حکمت کی رضا پوری کرنے کے قابل بناتی ہے۔ مادے پر زندگی کا بھروسہ ہر قدم پر گناہ کرواتا ہے، یہ الہی ناراضگی کو پالتا ہے اور یہ یسوع کو قتل کرے گا کہ شاید وہ تکلیف دہ سچائی کے لیے ایک رکاوٹ تھا۔ مادی عقائد روحانی خیال کو ذبح کریں گے جب کبھی اور جہاں کہیں وہ ظاہر ہوتے ہیں۔ اگرچہ غلطی کے پیچھے ایک جھوٹ یا ہیلوں کا احساس جرم چھپا ہوتا ہے، مگر غلطی پر ہمیشہ کے لیے مہر ثبت نہیں کی جا سکتی۔ سچائی اپنے ابدی قوانین کے وسیلہ
غلطی کو بے نقاب کرتی ہے۔ سچائی غلطی کو اپنے آپ سے فریب دلوانے کا موجب بنتی ہے اور غلطی پر حیوان کا نشان لگاتی ہے، حتیٰ کہ احساس جرم کے بہانے کی یا اس پر مہر ثبت کرنے کی رغبت کو سزا دی جاتی ہے۔ انصاف سے اجتناب اور سچائی سے انکار گناہ کو مسلسل ہونے، جرم کو بڑھاوا دینے، قوت ارادی کو خطرے میں ڈالنے اور الہی رحم کا مذاق اڑانے کا رجحان پیدا کرتے ہیں۔ کفارے کے لیے گناہگار کی طرف سے مسلسل بے لوث قربانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ الہی طور پر غیر فطری ہے کہ خدا کا غضب اس کے پیارے بیٹے پر نکلے۔ ایسا نظریہ انسان کا بنایا ہوا ہے۔ علم الہیات میں کفارہ ایک سنگین مسئلہ ہے، مگر اس کی سائنسی تفصیل یہ ہے کہ دکھ گناہ آلودہ فہم کی ایک غلطی ہے جسے سچائی نیست کرتی ہے، اور بالآخر یہ دونوں گناہ اور دکھ ہمیشہ کی محبت کے قدموں پر آ گرتے ہیں۔ مادی خودی میں ڈوب کر ہم زندگی اور عقل کے مادے کو ہلکا سا نقص کرتے اور اسے جان لیتے ہیں۔ مادی خودی سے انکار انسان کی روحانی اور ابدی انفرادیت سے متعلق جاننے میں مدد دیتا ہے، اور مادے سے یا جنہیں مادی حواس کی اصطلاح دی گئی ہے ان کے وسیلہ غلط علم کو تباہ کرتا ہے۔ جب ہم الہی کے ساتھ اپنے رشتے کو مکمل طور پر سمجھتے ہیں تو ہم کوئی اور عقل نہیں رکھتے ماں سوائے اس کی عقل کے، کوئی اور محبت، حکمت یا سچائی نہیں رکھتے، زندگی کا کوئی اور فہم نہیں رکھتے، اور مادے یا غلطی کی وجودیت کا کوئی اور شعور نہیں رکھتے۔ جو وجود رکھتا ہے وہ محض الہی فہم اور اس کا خیال ہے۔ اسی فہم میں ساری ہستی ہم آہنگ اور ابدی پائی جاتی ہے۔ سیدھا یا تنگ راستہ اس حقیقت کو دیکھنے اور تسلیم کرنے، اس قوت کو قبول کرنے اور سچائی کی راہوں کی پیروی کرنے کے لیے ہے۔ ہمارے مالک نے مکمل طور پر اور فیصلہ کن انداز میں موت اور قبر پر اپنی فتح سے الہی سائنس کو واضح کیا۔ یسوع کا کام انسان کی روشن خیالی اور پوری دنیا کی گناہ، بیماری اور موت سے نجات کے لیے تھا۔ پولس لکھتا ہے، کیونکہ جب باوجود دشمن ہونے کے خدا سے اس کے بیٹے کی بظاہر موت کے وسیلہ ہمارا میل ہو گیا، تو میل ہونے کے بعد تو ہم اس کی زندگی کے سبب سے ضرور ہی بچیں گے۔ اس کی جسمانی تدفین کے 3 دن بعد اس نے اپنے شاگردوں سے بات کی۔ اس پر ظلم ڈھانے والے لافانی سچائی اور محبت کو قبر کے اندر پوشیدہ رکھنے میں ناکام ہو چکے تھے۔ خدا کی تمجید ہو اور جدوجہد کرنے والے دلوں کے لیے سلامتی ہو۔ مسیح نے انسانی امید اور ایمان کے دروازے سے پتھر ہٹا دیا ہے، اور خدا میں زندگی کے اظہار اور مکاشفہ کی بدولت اس نے انسان کے روحانی خیال اور اس کے الہی اصول یعنی محبت کے ساتھ ممکنہ کفارے سے انہیں بلند کیا۔ اب میں میری بیکریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے، تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں سائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔